السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیر خیرت سے ہوں گے۔ دوستو آج ہم نے اسپائل سیرپ کے بارے میں بات کرنی ہے کہ اسپائل سیرپ کس لیے استعمال کیا جاتا ہے، اس کے استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس کے بینیفٹ، سائیڈ ایفیکٹ اور یوزز کیا ہے، مکمل تفصیل سے بات کرتے ہیں اسی ویڈیو میں۔ دوستو اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو تو مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کرو اور ساتھ ہی موجود بیل کی آئیکن پر کلک کرو تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ پہلے ہی حاصل کر سکو۔ دوستو یہ اسپائل سیرپ ہے، یہ کھانسی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ نبی قاسم کمپنی کا پروڈکٹ ہے جو بہت ہی بہترین کمپنی ہے۔ دوستو ہر قسم کے کھانسی کو ٹھیک کرنے کے لیے اسپائل سیرپ بہت ہی بہترین سیرپ ہے۔ یہ 125 ml میں موجود ہے۔ یہ بہت ہی مفید اور سستا سیرپ ہے۔ اس کی اگر پرائس کے بارے میں بات کریں تو اسپائل سیرپ کی پرائس ہے 87 یعنی کہ 87 روپے ایک سیرپ کی قیمت ہے۔ کھانسی کو ختم کرنے کے لیے یعنی کہ کھانسی کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت ہی بہترین سیرپ ہے۔ طریقہ استعمال اس کا یہ ہے کہ بڑوں کے لیے 2 چمچ صبح اور 2 دوپہر اور 2 رات کو کھانا کھانے کے بعد دیا جاتا ہے، اور بچوں کو 1 چمچ دن میں 3 مرتبہ دیا جاتا ہے۔ اگر سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں بات کریں یعنی کہ نقصانات کے بارے میں تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتے ہیں۔ یہ ایک سیف میڈیسن ہے اگر آپ اسے صحیح طریقہ استعمال کرتے ہو، یعنی کہ اگر آپ اسے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کرتے ہو تب اس کے کچھ خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتے ہیں، اور اگر آپ اس سیرپ کو اوور ڈوز یوز کرتے ہو تب اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں۔ دوستو اس کے سائیڈ ایفیکٹ یعنی کہ نقصانات میں سر چکرا سکتا ہے، الٹی آ سکتی ہے، پیٹ میں درد ہو سکتا ہے۔ یہ تھی دوستو اسپائل کف سیرپ کے بارے میں مکمل اور مختصر سا تفصیل۔ دوستو اگر آپ کو کسی بھی میڈیسن کے متعلق من میں کوئی سوال ہو تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہو۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کرو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت ہو۔ اللہ حافظ۔